آج کا سوال، پانی ضائع کرنا کب گناہ ہے؟ آپشنز ہیں: اے، صرف وضو کرتے وقت، بی، صرف وضو اور غسل کرتے وقت، سی، جب پانی کم ہو تب، ڈی، ہر وقت ہر جگہ۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔